السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مکہ مکرمہ سے زاہد حسین رحمانی، گروپ لیڈر نیو ورلڈ ٹریول کمپنی کے گروپ لیڈر زاہد حسین رحمانی. آج آپ کو فجر وادی پور کے ہوٹل کا ویو دکھاتے ہیں آپ کو. یہ دیکھیں شاہ ابراہیم خلیل کلاک ٹاور. شاہ ابراہیم خلیل سے آپ آئیں گے اور یہ گروسر فروش، مشہور گروسر فروش شاہ ابراہیم پہ، اور اس کے بعد یہ فجر وادی پور. یہ دیکھیں فجر وادی پور، اس کے بعد اسی طرح ہم سسٹم اس کے لابی میں جائیں گے. ماشاء اللہ اچھی لفٹیں ہیں، فجر وادی پور گئی ہے، لابی ہے، یہ اس کی لفٹیں ہیں، چار لفٹیں ہیں اس کی، یہ سب لابی ہے. یہ بھی لابی ہے، اسی میں جو ہے انہوں نے ایک ہیڈ ڈریسر بھی لگائی ہوئی ہے. ماشاء اللہ بہت اچھا ہوٹل ہے، اس کے روم بھی بہت اچھے ہیں. فجر وادی پور ماشاء اللہ بہت اچھا ہوٹل ہے. بیچارے ابراہیم آ گئے. اسی کے سامنے بدر ماسا ہے اور عمار المنار ہوٹل ہے. سیدھا جو ہے حرم گیٹ، کیونکہ 5 سے 7 منٹ کا واک، واکنگ ڈسٹینس 5 سے 7 منٹ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.